अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने हस्ब तवक्को तोशाखाना 2 केस में इमरान खान की ज़मानत मंजूर करके उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया। अब बड़ी बहस हुई, ले-दे हुई ज़मानत से पहले एफआईए के प्रोसिक्यूटर ने दलाइल ये दिए कि बुल्गारी सेट तोशाखाना में जमा ही नहीं कराया गया, रियासत के तोहफे की कम कीमत लगवा कर रियासत को नुकसान पहुंचाया गया और ये कि बानी पीटीआई और उनकी बीवी दोनों ने फ़ायदा उठाया। अब उसमें फिर जज साहब ने पूछा कि चालान में रसीद बुशरा बीवी की है के नाम की है या इमरान खान की, जिस पर बैरिस्टर सलमान सफदर का कहना ने बताया कि चालान में रसीद पर बुशरा बीवी का नाम है और सुहेब अब्बासी को इस केस में वादा माफ गवाह बनाया गया। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने पूछा कि बानी पीटीआई को कैसे फ़ायदा हुआ। तो एफआईए प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि जब बीवी को फ़ायदा मिला तो शौहर का भी फ़ायदा हुआ। तो इस पे जस्टिस साहब ने कहा कि प्लीज़ मेरी बीवी की चीज़ें मेरी नहीं हैं, पता नहीं हम किस दुनिया में रह रहे हैं। तो इन्हीं बहुत ही एक तल्ख़ सा उन्होंने ये जवाब दिया स्टेट प्रोसिक्यूटर को कि आप कहाँ के कलाबे कहाँ मिला रहे हैं। तो इसके बाद ज़ाहिर है जो भी दलाइल सलमान सफदर के और स्टेट प्रोसिक्यूटर के ख़त्म हुए तो फ़ैसला हुआ कि अगर उनको फ़ौरी तौर पे इमरान खान को रिहा कर दिया जाए। अब उसमें इससे पहले जस्टिस गुल हसन ने यह भी पूछा मियां गुल औरंगज़ेब ने कि इस्लामाबाद पुलिस ने क्या केस बनाया हुआ है इमरान खान के ख़िलाफ़, जिस पर उन्हें बताया गया कि थाना कौसार पुलिस ने जाली रसीदों का मुकदमा बनाया है। तो अब आपको मालूम है कि इस वक्त तकरीबन 62 केस इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद पुलिस ने दर्ज किए हुए हैं, 56 केस पंजाब में हैं। पिंडी और लाहौर के कोई 9 केसेस में उनकी पहले ही ज़मानत हो चुकी है और उसमें एफआईए, नैब, पुलिस उन तकरीबन तमाम इदारों ने ये मुकदमे कायम कर रखे हैं। इलेक्शन कमीशन ने भी इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमा कायम किया हुआ है। तो बहसीत मजमूई ज़्यादातर केसेस में ज़मानत हो चुकी है इमरान खान की और अब देखना है कि कौन से नए केस में उनकी गिरफ़्तारी डाली जाती है। अब ये केस जब हो रहा था तो उसी वक्त जब समाअत हो रही थी तो बांग्लादेश से बल्कि पंजाब से पहले ख़बर आई कि मेहदी हसन भट्टी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगे। ये पीटीआई के एमएनए के वालिद हैं। जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगे अपने घर में तो पंजाब पुलिस ने घर के अंदर घुसकर माइक उठा लिए, सहाफ़ियों से मोबाइल फ़ोन भी छीन लिए। तो ये बड़ी एक अफसोसनाक सी सूरत हाल थी कि बग़ैर किसी इत्तला के, बग़ैर किसी वजह के पुलिस उनके घर में आई और चूँकि ज़ाहिर है अपने सियासी बॉसेस के कहने पे वो आई होगी और इस तरह वो प्रेस कॉन्फ्रेंस घर के अहाते के अंदर भी उन्होंने नहीं करनी थी। ये वो हालात थे जिनका सामना पीटीआई को इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के दौरान करना पड़ा था। अब इसी दौरान एक ख़बर आई बांग्लादेश से कि वहाँ के जो आईजी पुलिस थे अब्दुल्ला अल मामून, उनको आज अदालत में पेश किया गया और इन पे इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने जो मुज़ाहिरे थे हसीना शेख के ख़िलाफ़ जुलाई में और जून के महीने में, तो मुज़ाहिरीन को ये गोली मारने में, गोली का मारने के हुक्म देने में और नस्ल कुशी में मसरूफ़ थे या मुलव्विस थे। इन्होंने पर नस्ल कुशी का जेनोसाइड का इल्ज़ाम भी लगाया गया है। अब उन्हें हाज़िर सर्विस दूसरे अफसरान के हमरा अदालत में पेश किया गया, जहाँ पे इल्ज़ाम यही था कि वो कत्लेआम, नस्ल कुशी और इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम की निगरानी के लिए ज़िम्मेदार थे। अब इसमें अदालत में कोई 8 मुद्दा अलैन भी पेश हुए, जिनमें रैपिड एक्शन बटालियन जो पैरामिलिट्री फ़ोर्स के साबिक़ कमांडर ज़ियाउल एहसन भी शामिल था। रैपिड एक्शन बटालियन ये वो एक बदनाम फ़ोर्स है, जिस तरह कभी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ज़माने में फ़ेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स हुआ करती थी और इस फ़ोर्स ने बांग्लादेश में मुज़ाहिरों के दौरान जो तलबा के मुज़ाहिरे थे जिनके नतीजे में शेख हसीना की हुकूमत 5 अगस्त को ख़त्म हुई,
اس دوران انہوں نے بہت سارے لوگوں کو اغوا کیا، ان پہ تشدد کیا، ان کے خلاف ریپڈ ایکشن بٹالین ہی کے ذریعے لوگوں کو اٹھایا گیا، ان پہ مقدمے بنائے گئے، چن چن کے لوگوں کو مارا گیا، آخر وقت تک یعنی 4 اگست تک یہ لوگ حسینہ، چاہے وہ انسپکٹر جنرل پولیس، چاہے وہ یہ ریپڈ ایکشن بٹالین تھی، ان سب کے خلاف وہ ایکشنز میں بھرپور طریقے سے شریک رہے۔ اب بنگلہ دیش کے جو انٹرنیشنل کرائمز ٹرائبیونل کے چیف پروسیکیوٹر محمد تاج الاسلام نے عدالت کو بتایا کہ ان 8 افراد نے ایسے جرائم کیے ہیں جو شیطان بھی کرنے کی ہمت نہیں کرتے۔ اب ظاہر ہے یہ ایک بڑے سنگین الزامات ہیں جو کہ پولیس کے سابق چیف پہ لگے ہیں۔ اب یہ ان میں آپ کو بتاتے چلیں کہ جب شیخ حسینہ 5 اگست کو ملک سے فرار ہونے میں ان کو مدد دی وہاں کی فوج نے، تو ان کے ساتھ ان کے کوئی بہت سارے لوگ، ممبر پارلیمنٹ، سابقہ وزیر، وہ فرار ہونے میں، بلکہ کئی تو پہلے ہی فرار ہو چکے تھے۔ اب اس کے بعد سے تقریباً کئی درجن ان کے شیخ حسینہ کے عوامی لیگ کے جو کٹر اتحادی تھے یا ساتھی تھے، ان کو حراست میں لیا گیا۔ بہت سارے بھاگ گئے، انڈیا بھی چلے گئے، کچھ لوگوں نے بلکہ پناہ لے رکھی ہے ملٹری کنٹونمنٹس میں، یعنی فوج پہ ابھی تک کسی نے انگلی نہیں اٹھائی بنگلہ دیش میں، اور اسی وجہ سے شیخ حسینہ کے کئی ساتھی خوف کے مارے اب کنٹونمنٹس میں چھپے ہوئے، انہیں فوج کا کور لے رکھا ہے۔ اب یہ وہ صورتحال تھی جب مظاہروں کے دوران لوگوں کو گھروں سے بھی اٹھایا گیا، خواتین بچوں کو غائب کیا گیا۔ ان کا کہنا ہے موجودہ حکومت کا کہ 1500 لوگ مارے گئے، جبکہ عام اندازہ ہے کہ 700 لوگ۔ اصل عدد و شمار کسی کو فی الحال معلوم نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک بات یہ کہ جب میں نے ایک دورہ بھی کیا بنگلہ دیش کا کانفرنس کے لیے، تو اس دوران یہ ساری باتیں سنی بھی میں نے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ جو کچھ بنگلہ دیش میں ہوا، کسی کے وہم و گمان پہ بھی نہیں تھا کہ شیخ حسینہ اور ان کے ساتھیوں کو اس طرح ہزیمت اٹھا کے ملک سے فرار ہونا پڑے گا، اور یہ لوگ بھول گئے تھے کہ ایک ایسا وقت بھی آ سکتا ہے جہاں پہ ان کے یہاں پہ بچنے کی بھی امید پیدا نہیں ہوگی، انہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اور اب سوال یہ ہے، وہ فواد چودھری صاحب نے بھی آج یہ کہیں اپنی پریس ٹاک میں سوال اٹھایا کہ جو غیرت یہ دکھا رہے ہیں پی ٹی آئی کے ورکرز اور لیڈروں کے حوالے سے یہ 24 نومبر کی کال سے پہلے، تو کیا یہ غیرت صرف سیاسی حقوق مانگنے پر ہی ظاہر ہوتے ہیں؟ جہاں پہ عمران خان اور عوام کے حقوق کی پامالی پر آواز اٹھائی جاتی ہے، وہیں پہ تمام سرکاری مشینری حرکت میں آ جاتی ہے۔ تو اب بہت ہی کچھ ایسے اگر بنگلہ دیش کے 5 اگست سے پہلے کے واقعات اور پاکستان کے موجودہ حالات و واقعات دیکھیں، کچھ نہ کچھ مماثلت اس میں نکلتی ہے، لیکن ایک بات البتہ ضرور ہے کہ 11 سابق وزراء ہیں بنگلہ دیش کے جو کہ اس وقت زیر عتاب ہیں۔ اس طرح شیخ حسینہ کے بھی وارنٹ گرفتاری عدالت جاری کر چکی ہے، اور اس موقع پہ انسان یہ سوچتا ہے کہ کیا وہ لوگ جو کہ سخت حالات میں صرف اپنے باس کو خوش کرنے کے لیے بڑے انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں میں ملوث ہوتے ہیں، عوام کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، کیا انہیں یاد ذہن میں نہیں رہتا کہ کبھی وہ لوگ جو اس وقت زیر عتاب ہیں ان کی بھی باری آئے گی، ان کو بھی اپنا انتقام لینے کا موقع مل سکتا ہے، اور یہ کہ ان کے جتنے بھی اعمال تھے اس کی وجہ سے اتنی نفرت انہوں نے بوئی اپنے عوام کے ذہنوں میں کہ ہم نے جس سے بھی سنا برا ہی سنا۔ یعنی بنگلہ دیش بنانے والے شیخ مجیب الرحمن کی بیٹی کے ساتھ جو ہوا، یعنی ان کو آزادی دلانے والے شیخ مجیب الرحمن، ان کی بیٹی کا بڑا ایک لیگیسی تھی، سیاسی لیگیسی، لیکن اس لیگیسی کو 15 سال کی ایک آمرانہ حکومت کے ذریعے شیخ حسینہ نے گنوا دیا، اور آج وہ ایک پاسپورٹ کے بغیر، قومی شناخت کے بغیر بھارت میں رہ رہی ہیں۔ کیا کبھی وہ پاکستانی بلکہ بنگلہ دیش معلوم نہیں وہ آ سکیں گی یا نہیں، اور کیا ان کو ایکسٹراڈائٹ یعنی بھارت سے
نکال کے بنگلہ دیش کے حوالے کر دیا جائے یا نہیں. لیکن یہ میں اس لیے بنگلہ دیش کا ذکر لے کے آیا کہ وہاں بھی جو پولیس اپنے لوگوں کے خلاف جرائم میں ملوث تھی، آج اس کا احتساب ہو رہا ہے. تو پاکستان میں بھی جو پولیس اور سیاسی افسران ملوث ہیں سیاسی کارکنوں کے خلاف، حقوق انسانی کے خلاف ورزیوں میں، کیا انہیں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ کبھی ان کی بھی باری آ سکتی ہے؟